واش واه يدير صدقنا يدير يدير تيليك يدير اتنا ڈرتا کیوں ہے یار آنے دو نا يا الله ڈرو مت ہم لوگ کھڑا ہیں کھولنا نہیں اس کو بس بس کھولنا نہیں کوئی نہیں کھولے گا چلو چلو ٹھیک ہے سب سیف ہے کوئی بات نہیں ٹینشن نہیں ویڈیو کیا لیا میں نے فیاس فیاس ادھر تھا فیاس ڈرنا نہیں یار پورا ریسکیو ٹیم ادھر بیٹھا ہے آپ لوگ ڈرو مت آپ لوگ ڈرو مت کوئی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے یار ہاں یار بالکل ڈرو مت آپ لوگ یار ادھر ٹیم بیٹھا ہے سارا اندر چلے جاؤ شاباش اپنے اپنے روم میں بیٹھا کوئی بات نہیں ہے کوئی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے کوئی کچھ نہیں ہوتا ہے